اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تاٹھو پچو السلام علیکم کلاس 7 تو سبجیکٹ اردو تاٹھو پرے دیکھے فریاد دوسرا حصہ آئی بہار کلیاں پھولوں کو ہس رہی ہیں میں اندھیرے گھر میں قسمت کو رو رہا ہوں اس قید کا الہی دکھڑا کسے سناؤں اندر ہیں یہی قفس میں میں غم سے مرنے جاؤں شاعر فرماتا ہے اب جب کے باغ میں نئی بہار آئی ہے اور کلیاں پھولوں کو ہنس رہی ہے اب میں اس اندھیرے گھر میں قسمت کو رو رہا ہوں کاش میں اس وقت رہا ہوتا تو میں بھی باغ میں نئے بہار سے لطف اندوز ہو جاتا جب سے چمن چھٹا ہے یہ حال ہو گیا ہے دل غم کو کھا رہا ہے غم دل کو کھا رہا ہے گانا اسے سمجھ کر خوش ہونا سننے والے دکھتے ہوئے دلوں کی فریاد یہ صدا ہے رہائی دے مجھ کو او قید کرنے والے میں بے زبان ہوں کہہ دی تو چھوڑ کر دو آلے ایک بول رحمۃ اللہ ونان یہ شعر اس میں یہ ہسا بول بول ونان پہلے اس میں روز بول جب سے میں اپنے چمن سے دور ہو ہوا ہوں تب سے یہ میرا حال ہے کہ میرے دل میں بہت غم ہے اور اس غم نے مجھے کھایا ہے اب میں اے میرے روداد سننے والے میری اس ستم رسیدہ کہانی کو گانا مت سمجھ اور اب یہ دکھتے ہوئے دلوں کو ہی فریاد ہے اب اے قید کرنے والے مجھے قید سے آزاد کر دے مجھے آزاد کر اور مجھ سے دعا لے پچھو گھبرا ہم اس کے الفاظ مانے جس دم جس وقت آشنا گھونسلہ کامنی خوبصورت صدایں آوازیں چمن باغ چھٹ رہا دور ہونا اللہ حافظ